अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। आइए करते हैं खुलासा कुरान पारा नंबर 8। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शैतान इंसानों में भी होते हैं और जिनों में भी। उनकी खुशनुमा बातों से धोखा ना खाओ, ये नबियों के दुश्मन होते हैं और अपनी खुशनुमा बातों से लोगों को धोखा देते हैं। तुम अल्लाह के फ़ैसले पर राज़ी रहो और उसकी किताब को थामे रहो। उसमें हक़ है, मुकम्मल सच्चाई और इंसाफ है। उसकी बातों को कोई बदल नहीं सकता। दुनिया वालों की बातों में ना आओ, ये तुम्हें गुमराह कर देंगे। ये महज गुमान की पैरवी करते हैं। तुम्हारे पास यकीन की रोशनी है। जिन हलाल जानवरों पर अल्लाह का नाम लिया जाए उन्हें इत्मीनान से खाओ और उन्हें हराम मत समझो। गुनाह मत खाओ, खुले गुनाहों से भी बचो और छुपे गुनाहों से भी। जिन जानवरों पर अल्लाह का नाम ना लिया जाए उन्हें मत खाओ। शैतानों की बातें मत सुनो, वो तुम्हें शिर्क में ढकेल देंगे। तुम ज़िंदगी की हकीकत से ना आशना थे। अल्लाह ने तुम्हें अपनी किताब देकर ज़िंदगी अता कर दी। अब तुम लोगों के दरमियान रोशनी के साथ चल रहे हो, जबकि दूसरे लोग अंधेरों में भटक रहे हैं। अल्लाह की इस नेमत का शुक्र अदा करो और इसका हक़ अदा करो। इंसानों, अल्लाह ने तुम्हारे लिए बेशुमार बागात उगाए। तुम इनके फल खाओ और कटाई के वक्त उसका हक़ अदा करो और हद से आगे ना बढ़ो। अल्लाह ने तुम्हारे लिए मवेशी पैदा किए हैं, ये अल्लाह का दिया हुआ रिस्क है। इन्हें इत्मीनान से खाओ, शैतान के बहकावे में ना आओ। उन तमाम चीज़ों को हलाल समझो जिन्हें अल्लाह ने हलाल किया है। उनमें से कुछ चीज़ें यहूदियों पर उनकी सरकशी की वजह से हराम कर दी गई थी। तुम अल्लाह के मुकाबले में सरकशी ना करो। अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो। वालिदैन के साथ बेहतर सुलूक करो। अपनी औलाद को मुफलिसी के डर से कत्ल ना करो। हम तुम्हें भी रोज़ी देते हैं और उन्हें भी रोज़ी देंगे। बेशर्मी खुली हो या छुपी, उसके करीब ना जाओ। जिस जान को अल्लाह ने मोहतरम ठहराया है उसे नाहक कत्ल ना करो। यतीमों के माल की बेहतर देख रेख करो। उसे बुरी नज़र से मत देखो। नाप तोल में कमी ना करो। जब बात कहो इंसाफ की कहो, अगरचा मामला अपने रिश्तेदार का क्यों ना हो। अल्लाह के अहद को पूरा करो। अल्लाह का रास्ता सीधा रास्ता है, बस इसी पर चलो। उसका रास्ता छोड़कर किसी और रास्ते पर ना चलो, वरना अल्लाह के रास्ते से दूर होकर भटकते रहोगे। ये अल्लाह की नसीहतें हैं, उन पर अमल करोगे तो अल्लाह की नाराज़गी से बच जाओगे। अल्लाह की किताब बरकत वाली किताब है, उसमें रोशन दलील है, हिदायत और रहमत है। उस पर अमल करो और तकवा की रविश इख्तियार करो। याद रखो, जो अल्लाह के पास नेकी लेकर जाएगा उसे 10 गुना बदला मिलेगा और जो बुराई लेकर जाएगा उसे बुराई ही का बदला मिलेगा। तय कर लो कि तुम्हें सीधे रास्ते पर ही चलना है, इस दीन पर अमल करना है जो बिल्कुल ठीक दीन है। इब्राहिम जिस तरह अपने रब की तरफ यकसू थे उसी तरह यकसू हो जाना है। तुम्हारी नमाज, तुम्हारी कुर्बानी, तुम्हारा जीना और तुम्हारा मरना सब कुछ अल्लाह के लिए हो और खुदा की खालिस बंदगी में तुम सब से पेश रहो। तुम्हारे पास अल्लाह की किताब है, तुम्हारे दिल में इससे कोई उलझन ना रहे। उसके ज़रिए लोगों को खबरदार करो और खुद याद दहानी हासिल करो। उसी की पैरवी करो। रब को छोड़कर दूसरों को सरपरस्त ना बनाओ और रब की किताब को छोड़कर दूसरों की रहनुमाई कबूल ना करो। आखिरत की तैयारी करो। इस दिन सब के आमाल बिल्कुल ठीक ठीक वज़न किए जाएंगे। जिनके आमाल में वज़न होगा वही कामयाब होंगे। सो तुम वज़नी आमाल का एहतमाम करो। अल्लाह ने तुमको
زمین میں اختیارات کے ساتھ خصوصی طور پر بسایا، تمہیں جینے کا سامان دیا، فرشتوں کے ذریعے تمہاری تکریم کی، اس پر اللہ کا شکر ادا کرو اور اپنی ذمہ داریاں ادا کرو۔ تکبر کرنے والوں کے لیے اللہ کے یہاں کوئی جگہ نہیں۔ ابلیس کی مثال تمہارے سامنے ہے، تکبر سے دل کو پاک رکھو۔ شیطان تمہارا پرانا دشمن ہے، اس نے تمہیں بہکانے کا طے کر رکھا ہے، اس سے ہمیشہ ہوشیار رہو۔ اس نے طے کیا ہے کہ تم سے رب کی ناشکری کروائے گا۔ رب کی ناشکری تباہی کا راستہ ہے۔ ناشکری سے بچو اور شکر گزاری کے راستے تلاش کرو۔ بہکانے والے ہمیشہ خیر خواہی کے بھیس میں آتے ہیں، سبز باغ دکھاتے ہیں اور قسمیں کھاتے ہیں۔ تم بہکانے والوں سے کبھی دھوکہ مت کھاؤ۔ ابلیس نے کس طرح آدم اور حوا کو بہکایا، اس سے سبق حاصل کرو۔ جیسے ہی غلطی کا احساس ہو جائے، آدم اور حوا کی طرح فوراً توبہ کر لو۔ ابلیس کی طرح غلطی پر ڈھٹائی کا راستہ مت اختیار کرو۔ یہ دنیا عارضی ہے، اس دنیا میں خیر اور شرک کی جنگ ہمیشہ جاری رہے گی۔ نہ شر سے سمجھوتا کرو اور نہ دنیا کو ابدی سمجھو۔ اللہ نے تمہیں لباس کی نعمت عطا کی ہے، یہ تمہارا امتیاز ہے۔ تم بے لباسی مت اختیار کرو۔ یاد رکھو، تقویٰ بہترین لباس ہے، اس سے شخصیت بے عیب اور خوبصورت ہو جاتی ہے۔ اس لباس کو ہمیشہ ساتھ رکھو۔ شیطان اور اس کے ساتھی تمہیں اس نظر سے دیکھتے ہیں جس نظر سے تم انہیں نہیں دیکھتے، اس لیے ان سے حد درجہ ہوشیار رہو۔ تم اپنے ایمان کی حفاظت کرو، تمہارا ایمان شیطانوں سے تمہاری حفاظت کرے گا انشاءاللہ۔ یاد رکھو، اللہ بے حیائی کی باتوں کا حکم نہیں دیتا اور انصاف کا حکم دیتا ہے۔ جہاں بھی بے حیائی اور ناانصافی نظر آئے، سمجھ جاؤ کہ یہاں شیطان کی کوئی چال ہے۔ ہر طرح کی بے حیائی اور ناانصافی سے دور رہو۔ ہر عبادت میں اپنا رخ صحیح رکھو اور خالص اللہ کی بندگی کرو۔ ہر عبادت کے موقع پر لباس جو تمہاری زینت ہے، اس سے آراستہ رہو۔ پاکیزہ روزی کھاؤ اور اسراف نہ کرو۔ پاکیزہ رزق اور لباس اللہ کی نعمتیں ہیں، ان سے خود کو محروم نہ کرو اور نہ انہیں حرام ٹھہراؤ۔ بے شرمی کھلی ہو یا چھپی وہ حرام ہے۔ گناہ اور ناحق زیادتی حرام ہے۔ اللہ کے ساتھ شرک حرام ہے اور بے جانے بوجھے اللہ کی طرف کوئی بات منسوب کرنا حرام ہے۔ دنیا میں کوئی کتنا ہی بڑا پیر یا رہنما ہو، اس کے کہنے پر غلط راستہ اختیار مت کرو۔ قیامت کے دن یہ سب ہاتھ اٹھا لیں گے۔ ایمان والوں کو ان کے اچھے اعمال کے بدلے میں جنت ملے گی، اس لیے جتنا زیادہ ہو سکے اچھے اعمال کا ذخیرہ جمع کرتے رہو۔ اللہ نے رسول کے ساتھ حق بھیج کر سیدھا راستہ دکھا دیا ہے، اس نعمت کی قدر کرو۔ دین کو کھیل اور تفریح مت بناؤ، آخرت کے دن کو فراموش مت کرو۔ کسی شفاعت یا سفارش کے بھروسے نہ رہو، زیادہ سے زیادہ عمل کی فکر کرو۔ اپنے رب کو پکارو گڑ گڑاتے ہوئے اور چپکے۔ اللہ نے جو حدیں متعین کی ہے ان کی پابندی کرو، ان سے آگے مت بڑھو۔ زمین میں اصلاح کا کام کرو، فساد برپا نہ کرو۔ اللہ کو پکارو، اسی سے ڈرتے ہوئے، اسی سے امید لگا کر اچھی سے اچھی اور صاف ستھری زندگی اختیار کرو۔ اچھی زمین کی طرح بنو جو بارش سے فائدہ اٹھاتی ہے اور خوب پھل پھول لاتی ہے۔ شکر گزار بنو اور اللہ کی کتاب سے اپنی زندگی کو ثمربار بناؤ۔ تمام نبیوں نے توحید کی دعوت دی، تم بھی توحید کی دعوت کے علم بردار بنو۔ نبیوں کی روداد
سے سبق حاصل کرو۔ وہ کتنی ذمہ داری کے ساتھ رب کا پیغام پہنچاتے، اپنی قوم کی خیر خواہی میں بے قرار رہتے، ان کی مخالفتوں پر صبر کرتے اور انہیں ہر طرح سے سمجھانے کی کوشش کرتے۔ نبیوں کے راستے پر چلنے کا عزم کرو، اللہ کی عبادت کرو، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ ناپ تول درست رکھو، دوسروں کا مال نہ غصب کرو، اس روئے زمین پر اصلاح کا کام کرو، فساد نہ کرو، لوگوں کو خوفزدہ نہ کرو، اللہ کے راستے سے کسی کو نہ روکو، اللہ کی نعمتوں کو یاد رکھو۔ مصیبت پیدا کرنے والوں کا انجام عبرتناک ہے، ان کے برے انجام سے تنبیہ کرو۔